ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮਿਲੇ ਮੈਂ ਕੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਇਮਾਮ
की बरसात हो रही थी, तीनों की बारिश में इमाम मजलूम ने अल्लाह का सजदा अदा किया। और रोने वालों, अभी थोड़ी ही देर के बाद मेरे मौला हुसैन का कोई नहीं रह जाएगा। अदादारो इमाम मजलूम तनहा हो जाएंगे। अदादारो इसी नमाज असर का वक्त था। जरा मैदान करबला में जहनों को लेकर चलो। जब अली अकबर के सीने में बच्ची का दम टूट गया, जब जनाब अब्बास के बाजू कलम हो गए, जब जनाब कासिम का लाचा घोड़े की टांगों में पामाल हो गया, जब आनो मुहम्मद मैदान करबला में सो गए, जब अली असगर के गले पे तीर लग गया, अब अदादारो हुसैन एक तरफ जनाब अब्बास का लाचा है, एक तरफ अली अकबर का लाचा है, हुसैन
سلام دیا تو خیمے میں رونے کی آواز بلند ہوئی. حضرت حسین چلتے ہوئے دروازے خیمہ پہ آئے. زخمی حسین ہے, لباس خون سے رنگین ہے. حضرت امام حسین خیام حسین کی طرف آئے. حسین نے خیمے کے دروازے پہ اپنے ماتھے کو رکھا. نہیں اسی آواز میں حسین کہتے ہیں انما Bye.
مجھے ماں نے وصیت کی تھی, مجھے وصیت کی تھی زینب, جب تیرا بھائی آخری مرتبہ فدا کر کے جائے گا سہارا کی طرف سے حسین کے گلے کے بوسے دے گا, اسی گلے میں شمر کا خنجر چلے گا. اکرم اللہ دیکھو ہزار ہزاروں
میری اب جاتی کہتی ہے میرے بابا کو بتل میں لے جانا, میں صبح سے دیکھ رہی ہوں میرا اکبر گیا واپس نہیں آیا, میرا قاسم گیا واپس نہیں آیا, میرا غازی گیا واپس نہیں آیا, میرے آن و محمد گئے واپس نہیں آئے. حضرت حسین گھوڑے سے نیچے اترے, گھوڑے سے نیچے اتر کے جناب حسین نے جناب سکینہ کو پیار کیا. جب جناب سکینہ کو پیار کیا جناب حسین کہتے بیٹی سکینہ میں تو تمہیں خیمے میں چھوڑ کے آیا تھا, بیٹی سکینہ تو پیچھے کیوں آ گئی؟ جناب سکینہ کہہ کر کے دے بابا بابا میں اس لیے آئی ہوں آپ تو مرنے جا رہے ہو, آپ کو تو پتا ہے نا مجھے آپ کے سینے کے سوا نیند نہیں آتی, آپ کے سینے کے سوا مجھے تو نیند نہیں آتی. بابا آپ مرنے جا رہے ہو میں رات کس کے سینا میں سوؤں گی؟ دادا تو سنو گے جملہ. جناب حسین کہتے بیٹی سکینہ آج رات تم رباب کے سینے میں سونا. حسین فرماتے ہیں بیٹی سکینہ خیمے میں چلی جا. جناب سکینہ دیکھے کہتے بابا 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 جب مدینہ سے چلے تھے آپ نے سورا کو بھی چھوڑا دیا ہے, میدان کربلا میں آئے آپ نے علی اکبر کو بچے کا بھر دیا, بابا میں آپ کی کچھ نہیں لگتی, بابا مجھے کیا دے کے جا رہے ہو؟ بس دادا نے یہ کہنا تھا. حسین کہتے سکینہ میں تمہیں یقینی دے کے جا رہا ہوں. جب میں نے تمہیں یقینی دے کے جا رہا ہوں معصوم بچی تھی دیکھ کر کہتے بابا اللہ کے واسطے بتاؤ یقین کسے کہتے ہیں؟ حسین نے سکینہ کے بالوں کو کھولا تاکہ کربلا کو گرایا گریبان کو چاک دیا, روکے کہتے سکینہ یقین وہ ہوتا ہے جس کے بال کھلے ہوئے ہوں, یقین وہ ہوتا ہے جس کو مسلمان تنا چہرہ چلی جا. یا جملہ تھا جناب سکینہ نے, جناب سکینہ دیکھ کر کہتی ہے بابا بابا تو ایسی سلیم کرو کہ مجھے نجف کا راستہ تو بتا دو, جب میں نجف کا راستہ بتا دو. حسین کہتی بیٹی نجف جا کے کیا کرے گی؟ جناب سکینہ کہتی ہے میں دادا علی کی قبر میں جاؤں گی, میں کہوں گی دادا تم نے نجف کو پیارا کیا کربلا میں زینب اجڑ گئی, میں یتیم ہو رہی ہوں. جناب حسین خدا کی بچوں کے پتے کھڑا مت رکھے, جناب حسین دادا رو اپنی بہنوں سے ودا کر کے اپنی بیٹی کو الوداع کہہ کے حسین میدان کربلا میں آئے, آزادانوں میدان کربلا میں آئے. میرے آقا امام حسین نے بڑی جنگ کی. مورخ کربلا کہتا ہے میں نے ایک دفعہ حسین کو بہت بڑا بہت خطرناک دیکھا. وہ کون سا لمحہ تھا؟ جنگ جنگ کرتے کرتے حسین دریائے فرات پر پہنچے جب عباس کے لاشے پہ نظر گئی, جب ام البنین کے لال کو دیکھا تو شیر خطرناک کی طرح حسین نے حملہ کیا. حضادر کب تک لڑتے حسین؟ جب پشتے سلجنا پہ بیٹھے ہیں آواز توحید آتی ہے یا ایتھا النفس مطمئنہ ترجعی الی ربک کے راضی کم مرضیا, اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف لوٹ کے آ جاؤ. آزاد امیہ سواز کا آنا تھا جناب حسین کے مختار میں نیام میں ڈالا, پشتے سمجھنا پہ بیٹھے ہیں آزاد امیہ فوجیں پلٹی یا فوجیں پلٹی آزاد آرو ایک ظالم نے چھپ کے ایسا مار کیا کہ جناب سر حسین کا سر پھٹ گیا, ایک ظالم نے پتھر مارا حسین کی پیشانی زخمی ہو گئی. حضرت علی حسین ہاتھ کو اٹھا کر اپنا خون صاف کر رہے تھے, ایک ظالم نے ایسا تیر مارا جو حسین کے جگر میں
اللہ ایک ایسا دین والا جو حسین کے دل میں لگا. آزاد الدین تین بڑا وزنی تھا, اس کے پھل بڑے ہوئے تھے. حسین کے سینے میں تیر لگا, حسین نے بڑی کوشش کی میں تیر کو آگے سے کھینچ لوں, لیکن آزاد الدین آگے سے نہیں نکلا. حسین نے ہاتھ کو موڑ کے آزاد رو پیچھے سے تیر کو نکالا. آزاد جب تیر کو نکالا خون کا فوارا نکلا. حسین نے خون کو چلو میں لیا, اپنے چہرے پہ بن کے کہتے ہیں میں اپنے نانا کے پاس اسی حالت میں جاؤں گا. عزادار حسین زخمی ہو کر جب حسین زخمی ہوئے حسین گھوڑے سے گرنے لگے تو مسلمانوں گھوڑے سے بھاگتے گھوڑے سے حسین گر گئے. گھوڑا ایمان حسین کا جو کمل اللہ حسین کا گھوڑا عزادار چند قدم آگے گیا, گھوڑے کو پھر پتا چلا کہ میرے اوپر سوار نہیں ہے, میرے اوپر سوار نہیں ہے. عزادار یہ گھوڑا واپس آیا, واپس آ کر نا اس گھوڑے نے اپنے زانو کو زخمی نے کربلا پہ دیکھا اور دیکھ کر کہتا مولا حسین تمہیں زہرا کا واسطہ کسی طریقے سے میری پشت میں سوار ہو جاؤ. اجرک میں اللہ میں تمہیں ان سے لیتا تو ہوں نبی میری پشت میں سوار ہو جاؤ. بس عزادار حسین 53 منٹ نہ زمین پر ہیں نہ پشت پر لڑاتے ہیں. مجھ سے زیادہ مولانا میں مبہدے والا حسین ہوں. اور رکم اللہ
اس نے حسین کی آنکھوں میں دیکھا پنجن باغ یعنی رسول خدا علی المرتضی فاطمہ زہرا موتی نظر آئی حضرت یہ بھی بابے چلا گیا آخر میں شمرے پہ غیرت آیا اس نے امام سے گستاخی کی امام کے سینے میں سوار ہو گیا میرے مولا کے بالوں کو پکڑا جنہوں نے قتل حسین کی خبر دی جب حسین شہید ہو